बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि ड्रामा कभी मैं कभी तुम के खिलाफ एक्शन की बात हो रही है। एक्शन कौन सा लिया गया है? उस मुसव्विर की जो तस्वीर थी या फिर जो पेंटिंग्स थी, जो उनके फनपारे थे, वो चोरी हुए। उसके बाद इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने एक बहुत बड़ा एक्शन ले लिया है। उस एक्शन में क्या है ये आपके सामने रखेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। तो सबसे पहले मुसव्विर का मौक़िफ़ वो आपके सामने रखेंगे, और मुसव्विर के मौक़िफ़ में यह है कि मैं यूट्यूब पर उस सीन को बार बार पीछे करके देख रहा था कि ये वाकई मेरी पेंटिंग्स हैं। और उसके बाद उन्होंने बताया कि ये मेरी ही पेंटिंग्स थी। सफदर सुमरो उनका नाम है, सफ़ी उनको कहते हैं, और उन्होंने अपना नाम भी ऐसे ही लिखा हुआ है। मैं यूट्यूब पर इसको देख रहा था। उसके बाद वो कहते हैं कि 2016 में जामिया सिंध, मैं ख़ुद भी जामिया सिंध से ही फ़ारिग़ुत तहसील हूँ, तो मुझे अंदाज़ा है कि आर्ट एंड डिज़ाइन और वहाँ थीसिस वगैरह हुआ करते हैं। तो इन्होंने ये बताया कि 2016 में जामिया सिंध जामशोरों के आर्ट एंड डिज़ाइन डिपार्टमेंट के फाइनल ईयर के तालिबे इल्म थे वो, और उन्होंने अपने थीसिस के सिलसिले में पेंटिंग्स की एक सीरीज़ बनाई थी। अच्छा, पेंटिंग्स की एक सीरीज़ बनाई थी जिसको उन्होंने इनोसेंट फेसेस का नाम दिया था। ये 2016 की बात है, इनोसेंट फेसेस, मासूम चेहरे। तो उसके बाद अभी वो कहते हैं कि 2017 में, अब 16 गुजर गया, अब 2017 कराची में होने वाली नुमाइश में कराची के फ्रियर हॉल में जमा कराए थे उन्होंने अपने फनपारे, जिसे उन्होंने इनोसेंट फेसेस यानी मासूम चेहरों का नाम दिया था। इस नुमाइश के ज़वाबित के मुताबिक, यानी जो टर्म्स एंड कंडीशंस हुआ करती हैं, अगर फनपारे बिक जाते हैं, यानी नुमाइश होती है, नुमाइश में कुछ लोग बताते हैं कि भाई ये इतने का है, इतने का, अगर बिक जाते हैं तो उसकी रकम मुसव्विर को अदा की जाती। और ना बिकने की सूरत में अगर आपका जो फनपारा है वो बिका नहीं है, ना बिकने की सूरत में फनपारे मुसव्विर के हवाले कर दिए जाते। अब हुआ ये कि सफदर साहब का उनकी जो पेंटिंग्स थी वो बिकी नहीं। अब बिकी नहीं तो उनके हवाले की जानी चाहिए थी। ये जो मुबैना तौर पर चीज़ें सामने आई हैं, इस नुमाइश से मुतल्लिक सफदर अली को बताया गया था कि उनके फनपारे फ़रोख्त नहीं हुए। इस पर मुसव्विर ने नुमाइश ऑर्गेनाइज़र से फनपारे वापस करने का मुतालबा किया, जिस पर एक माह बाद बज़रिया फ़ोन जवाब देते हुए बताया गया कि उनकी पेंटिंग्स गुम हो चुकी हैं। और ज़ाहिर है बहुत सारी पेंटिंग्स होती हैं तो ये चांस होता है गुम होने का, ये इंसानी गलती, इंसानी ख़ताई हो भी सकता है। और उसके बाद मुमकिना तौर पर उन्होंने ये अंदाज़ा ही न लगाया हो, लेकिन उसके बाद जब उन्होंने कहा कि गुम हो चुकी हैं तो खैर है, कोई मसला नहीं है। लेकिन अभी जो बता रहे हैं ना फ्रियर हॉल वाले, वो क्या बता रहे हैं? वो कहते हैं कि ये फनपारे अब भी उनकी गैलरी में मौजूद है, क्योंकि ये तमाम तर चीज़ें सामने आई थी। और अगर किसी मुसव्विर को लगता है कि ये उनकी हैं तो वो रसीद दिखाकर इसे ले जा सकते हैं। जबकि सफदर साहब भी बताते हैं कि भाई 2016 रसीद मेरे पास कैसे हो सकती है। लेकिन इसका एक दूसरा तरीका यह है ना कि आपने जो थीसिस जमा करवाई थी यूनिवर्सिटी ऑफ सिंध में, वहाँ आपका जो सुपरवाइज़र था, आप उससे लिंक करें और सीधा बताएं कि भाई ये चीज़ है, और ये ऑफिशियल भी हो जाएगा। अलबत्ता इसमें जो एक्शन लिया गया है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। बहरहाल जो 2017 में फनपारे जमा करवाए थे, ये फ्रियर हॉल इंतज़ामिया ने बताया कि वो उन्हें रसीद दिखाकर वसूल कर सकते हैं। बहरहाल उसके बाद हमने देखा कि बिग बैंग एंटरटेनमेंट, जो ARY का प्रोडक्शन हाउस है, उसका एक रद्द-ए-अमल आया, क्योंकि ड्रामा कभी मैं कभी तुम एक तो ARY डिजिटल पर चलता है और उसके बाद यूट्यूब पर भी ARY डिजिटल पर इसको अपलोड किया जाता है। उसने जब देखा कि ड्रामा कभी मैं कभी तुम की तस्वीर का मामला है, यानी चोरी का इल्ज़ाम, एक तो ड्रामे में भी चोरी का इल्ज़ाम है, और उसके अलावा वैसे जो चोरी का इल्ज़ाम लगाया गया है तो इसका तो ज़ाहिर है कोई ना कोई हल निकाला जाना चाहिए। हमारी साख ये मुतासर हो रही है, ये नहीं हो सकती, ये नहीं की जानी चाहिए। तो उन्होंने एक रद्द-ए-अमल दिया और ये अपना एक वजाहती बयान जारी किया, और उन्होंने बताया कि भाई जो बिग बैंग एंटरटेनमेंट है, इसका मुसव्विर की चोरी होने वाली जो तस्वीर हैं उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। उन्होंने एक हॉल
جو کرائے پر لیا تھا وہ صرف اس کے پابند تھے، اور جو معاہدہ ہوا تھا یعنی کرائے پر لینے کے حوالے سے جو وہاں پر سینز شوٹ کیے گئے، تو وہاں پر تو صرف یہ تھا کہ جس نے معاہدہ کیا ہے وہ تمام تر جگہ کا مالک وہی ہے، وہ اب کیا کرتا ہے، اس کے پاس کون سی چیزیں ہیں، اس کا ظاہر ہے اس سے کوئی تعلق ہونا بھی نہیں چاہیے اور تھا بھی نہیں۔ اب یہ تو ARY کنفرم نہیں کر سکتا کہ بھئی یہ والی تصویر تمہاری ہے، کیونکہ فیریئر ہال انتظامیہ ایک اپنی رکھتی ہے شناخت، تو ان کو فیریئر ہال مل گیا۔ بہرحال مزید بتایا کہ ڈرامے کی شوٹنگ کے لیے یہ مقام کرائے پر لیا گیا تھا، معاہدے کے مطابق موقع پر موجود تمام چیزیں بشمول فن پارے اس مقام کے مالک کے ہیں، ٹھیک ہے، یہ بتایا گیا تھا۔ اور بگ بینگ انٹرٹینمنٹ اس معاملے کو اپنے اختیار سے باہر قرار دیتے ہوئے مصور کو متعلقہ انتظامیہ سے مسئلے پر براہ راست رابطہ کرنے کی تجویز دی تھی۔ انہوں نے کہا آپ بات کر لیں، یہ آپ کی تصاویر ہیں اور آپ اپنی جو پینٹنگز ہیں وہ لے سکتے ہیں۔ اب اس میں ایک بہت بڑی چیز ہوئی ہے، حکومت سندھ نے اس کا نوٹس لیا ہے۔ حکومت سندھ نے نوٹس لے کر کیا بتایا میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ سندھ کے وزیر ثقافت ہیں، اور وزیر ثقافت ہونے کے ساتھ ساتھ وہ وزیر سیاحت ٹورزم وہ بھی ہیں، سید ذوالفقار علی شاہ، انہوں نے اس واقعے کا نوٹس لیا ہے اور تحقیقات کے لیے 2 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ DG کلچر، اب 2 رکنی کمیٹی میں کون ہے، ایک تو ڈائریکٹر جنرل کلچر اور DG اینٹیکوٹیز پر مشتمل کمیٹی کو معاملے پر تحقیقات کر کے رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ کہا گیا صاحب آپ رپورٹ پیش کریں گے۔ سید ذوالفقار علی شاہ جو کہ وزیر ثقافت و سیاحت ہیں، وہ کیا بتاتے ہیں کہ نوجوان آرٹسٹ کی پینٹنگز غائب ہونے سے متعلق سوشل میڈیا کے ذریعے معلوم ہوا، اور جیسا کہ آپ کو سوشل میڈیا کے ذریعے، مجھے سوشل میڈیا کے ذریعے معلوم ہوا، دیکھیں کسی کی بھی اگر ہے کوئی کسی بھی چیز کا مالک ہے تو اس کو ملنی چاہیے۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں ہوتا کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا پر معلوم ہوا اور معاملے پر کمیٹی تشکیل دے دی ہے جو جامع رپورٹ پیش کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ واقعے کی حقیقت سامنے آنے کے بعد مزید کارروائی کی جائے گی، اور اگر یہاں سے سنیے گا کسی کی غفلت یا کوتاہی ہوئی تو کارروائی کی جائے گی۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ نوجوان آرٹسٹ ہمارا سرمایہ ہیں، لہٰذا ناانصافی برداشت نہیں کریں گے۔ اچھا دیکھیں، آرٹسٹ کا جو الزام ہے وہ بھی ناانصافی سے زیادہ کچھ یہ ہے نا کہ انسانی خطا کا معاملہ وہ بتا رہے ہیں۔ تو اگر حکومت کے تعاون سے، حکومت کی وساطت سے، حکومت کے توسط سے اگر ان کو اپنی پینٹنگز ملتی ہیں تو ویل اینڈ گڈ ہے۔ کچھ لوگ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو معاوضہ ہے وہ ملنا چاہیے اس متاثرہ آرٹسٹ کو۔ دیکھیں یہ ان کی اپنی رائے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس کے لیے اپنا ہاتھ سے بنایا ہوا جو شاہکار ہے، اپنے ہاتھ سے تخلیق کی ہوئی جو پینٹنگ ہے وہ سب سے زیادہ اہم ہے۔ ان کے لیے اپنے ہاتھ سے، اپنی کلا کے ذریعے جو چیز انہوں نے بنائی وہ ایک اہمیت رکھتی ہے، کیونکہ باقاعدہ طور پر اس تصویر سے کئی یادیں جڑی ہیں، اور انہوں نے جس کا نام انوسینٹ فیسز رکھا تھا، اب دیکھیں معصوم چہرے، تو یہ ان کو ضرور ملنی چاہیے کیونکہ یہ ان کا رائٹ ہے۔ اور اگر یہ کہا جا رہا ہے کہ بھئی آپ اپنی جو رسید ہے وہ دکھا کر لے جائیں، تو میرا خیال ہے رسید نہ بھی ہو تو بھی کوئی اگر جو متعلقہ ڈاکیومنٹس ان کے پاس ہوں گے، یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے اس کمپٹیشن کے جو ہوا تھا وہ تو ڈاکیومنٹڈ ہوگا نا، کہ جس میں اتنے آرٹسٹ نے حصہ لیا۔ اب جنہوں نے حصہ لیا اس کے بعد تو چیز سامنے آ جائے گی کہ فلاں نے یہ تصویر جمع کروائی تھی، فلاں کی یہ پینٹنگ ہے۔ جب یہ معاملہ اتنا سادہ ہو گیا ہے تو کم از کم مجھے لگتا ہے کہ مجھ جیسا عام سا شخص بھی اگر بہت زیادہ عقل استعمال نہ بھی کرے تو بھی یہ چیز سامنے ہے کہ بھائی یہ تو ایسے بھی ہو سکتا ہے، یعنی آپ اٹھائیں اس مقابلے کی جو چیزیں ہیں اور آپ کو آسانی سے، کیونکہ آپ نے تو وہ جگہ رینٹ پر دی تھی اور اس کے بعد اس مقابلے کا انعقاد ہوا تھا، آرام سے سکون سے کام ہو سکتا ہے۔ دوسرا جو طریقہ وہ میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ آپ اپنے سپروائزر کو بتائیں کہ بھائی یہ چیز، اور اس کے بعد کیونکہ یونیورسٹی میں یہ تمام تر چیزیں، آپ کی جو تھیسس ہوتی ہے وہ آپ ہی کے عنوان سے موجود ہوتی ہے آپ کی مارک شیٹ میں۔ آپ کی مارک شیٹ، یہ تمام تر چیزیں ڈاکیومنٹڈ ہوتی ہیں۔
جب ڈاکیومنٹڈ چیزیں ہیں آپ کے پاس تو رسید دکھانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور وہ یہ بتا بھی رہے ہیں کہ بھائی رسید میرے پاس موجود نہیں ہے. تو جب اتنی روزے روشن کی طرح عیاں ہیں چیزیں، تو پھر آپ کو وہ کہتے ہیں نا جو نوشتہ دیوار ہے، یعنی دیوار پہ جو لکھا گیا ہے اس کے بعد بھی اگر آپ ان کو پینٹنگز واپس نہیں دیں گے تو یہ بڑی زیادتی ہوگی. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.